بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان محمد اسلم، آپ دیکھ رہے ہیں میرا ماضی میری طاقت یوٹیوب چینل۔ ناظرین، آج 6 اکتوبر دن ہے جمعرات کا اور سال 2022۔ ہم اس وقت موجود ہیں اقبال ہال ایلیمنٹری کالج گجرات میں۔ ناظرین، یہاں اقبال ہال گجرات کے اندر محکمہ تعلیم پنجاب گجرات کے زیر اہتمام اشرا شان رحمۃ للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زیر اہتمام تقریب جو ہے جاری ہے۔ اس تقریب کے اندر ڈویژن گجرات کے تمام اضلاع میں سے، حافظ آباد، منڈی باولدین اور گجرات میں سے بچے اور بچیاں تشریف لائے ہیں۔ یہ بچے اور بچیاں یہاں پر تلاوت کلام پاک، نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم اور تقاریر میں حصہ لے رہے ہیں۔ تقریب کی صدارت ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر ملک محمد سلیم کر رہے ہیں، جو کہ اسٹیج پر موجود ہیں۔ تقریب کے معاون میزبان غلام عباس آزاد، جو کہ اسسٹنٹ ایجوکیشن آفیسر مرکز ڈنگا ہیں۔ ناظرین، آج کی اس تقریب کے اندر جتنے بھی بچے حصہ لے رہے ہیں، ان بچوں کے نام اور اسکول کے نام کے ساتھ ان کا جو یہاں پہ ان کی پرفارمنس ہے، کارکردگی ہے، وہ ہم یوٹیوب پر اپلوڈ کریں گے۔ اس تقریب میں حصہ لینے والے تمام بچے اور بچوں کے والدین اور بچوں کے اسکولز جو ہیں، وہ اپنے اسکول کے نام سے، اپنے بچے کے نام سے ان کی یہاں پر جو بننے والی ویڈیو ہے وہ یوٹیوب پر سرچ کر سکتے ہیں، ان کو اویلیبل ہوگی۔ یہ ہم ان کے نام اور ان کے اسکول کے نام سے اپلوڈ کرنے جا رہے ہیں۔ ناظرین، یہ تقریب جو ہے گجرات کے اندر پہلی اور آخری تقریب اس حوالے سے پہلی ہے کہ گجرات اس سے پہلے ڈسٹرکٹ تھا اور اب یہ گجرات جو ہے ڈویژن کا درجہ سے مل چکا ہے اور ڈویژن ہے۔ تو یہ گجرات کے اندر گجرات کے جو یہ مقابلہ جات تھے ان کی یہ آخری تقریب ہے، اور جبکہ ڈویژن بن چکا ہے تو ڈویژن بننے کے بعد دیگر تمام اداروں میں سے سب سے پہلے محکمہ تعلیم کی طرف سے یہ تقریب ڈویژن لیول پر منعقد ہو رہی ہے، تو اس لحاظ سے یہ پہلی تقریب ہے۔ ناظرین، آج کی اس تقریب کے اندر جو اس تقریب کو رونق بخشنے والے ہیں، ان میں ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹیز کے چیف ایگزیکٹو آفیسرز ہیں۔ ایک حفظ آباد سے تشریف لا رہے ہیں محترم جناب جاوید اقبال بابر صاحب، اور گجرات کے مقامی ہوسٹ تو ہیں ہی چودھری اورنگزیب صاحب۔ اب مہمان جو ہیں وہ آ رہے ہیں، ساتھ ساتھ بچے پہنچ چکے ہیں اور بچے بھی کچھ آ رہے ہیں۔ جیسے جیسے یہ مہمان آ رہے ہیں، ویسے ویسے اس تقریب کے اندر رونق بڑھتی جا رہی ہے۔ ناظرین، آپ سے التماس ہے کہ ایک تو آپ چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں سے شیئر کریں۔ سلسلہ قرآت میں ہماری آخری کانٹیسٹنٹ وہ تشریف لائیں گے، محترمہ مہک رانی، گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول منڈی باولدین سے بیٹی تشریف لائی ہے مہک رانی۔ وَالضُّحَى
خبر کہیں سے